بس میری نگاہوں میں قصر شاہ عالی ہے ان کا سبز گنبد ہے اور سنہری جالی ہے کتنی خوش نصیب ہے تو اے حلیم دائی تو کتنی خوش نصیب ہے اے حلیم دائی تو تیری گود کا بچہ دو جہاں کا والی ہے تیری گود کا بچہ دو جہاں کا والی ہے بس میری نگاہوں میں آج کے لئے چل رہے دور کے مطابق کسی شاعر نے چند الفاظ کہے ہیں وہ چند شعر سنانے کے بعد پھر انشاءاللہ جو موضوع ہے جس کے لیے آپ سب کو جمع کیا ہے اس بات پر آگے بات ہوگی خبر جس کی آئی حدیثوں میں خبر جس کی آئی حدیثوں میں وہ زمانہ اب آ گیا ہے خبر جس کی حدیثوں میں آئی وہ زمانہ اب آ گیا ہے گناہ کریں اور کمال سمجھیں گناہ کریں اور کمال سمجھیں حرام کو حلال جانے بھائی کا ہے بھائی دشمن حقیقی بیٹی ہے ماں کی دشمن پسر نے چھوڑا ہے پدر کا دامن بھائی بہن کو ستا رہا ہے کھڑے ہیں سب ایک ہی صف میں سب اپنے اپنے خیال میں ہیں کھڑے ہیں سب ایک ہی صف میں سب اپنے اپنے خیال میں ہیں کوئی امام مسجد سے پوچھے نماز کس کو پڑھا رہا ہے اللہ تعالی ہم سب کو دین کی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے میرے عزیز بزرگوں نوجوان ساتھیوں پردہ نشین دینی ماؤں بہنوں آج کی یہ مجلس جو ہے اس مجلس کا جو عنوان ہے اصلاح معاشرہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزیں ہیں اسلام ایک محل ہے اس محل کی چھت پانچ چیزوں پر قائم ہے بنی الاسلام والا خمسے شہادت لا الہ الا اللہ اقام الصلاۃ ایتاء الزکاۃ صوم رمضان و حج بیت اللہ یہ پانچ پیلر مسجد کی بناتے ہیں نا تو پانچ پیلر ہوتے ہیں نا مسجد میں کہیں دس